بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، دنیا بھر کی خبروں میں آج آپ سنیں گے، لیکن اس سے پہلے اگر ہو سکے تو لائک اور سبسکرائب کا بٹن ضرور دبا لیں، شکریہ۔ پاکستان اب بھی ایک اہم اور قابل قدر اتحادی ہے، امریکہ۔ امریکہ اور یورپ میں ٹھن جانے کا خطرہ۔ ایران کے خلاف اسرائیل اور امریکہ نے پھر ہاتھ ملا لیا۔ یہ سب گرنے والے ہیں، اگلے ہفتے سب کو سرپرائز ملے گا، عمران خان۔ قطر میں ہونے والا عالمی ٹورنامنٹ شاید تاریخ میں سب سے متنازع کپ ہوگا، ماہرین۔ جنرل پرویز مشرف پر حملہ کرنے والا ملزم رہا۔ انڈونیشیا زلزلے میں اموات کی تعداد 46 ہو گئی۔ قطر میں ورلڈ کپ دیکھنے آئے 558 انگریزوں نے اسلام قبول کر لیا۔ روس کی موجودہ آمدنی میں پچھلے سال کے مقابلے میں بہت زیادہ اضافہ۔ ان خبروں کی تفصیل جاننے کے لیے اگلی فائل کا انتظار کریں، شکریہ۔